کسی راہبر کی تلاش ہے نہ ہی ہم سفر کی تلاش ہے، وہ نظر جو میری نظر ہوتی مجھے اس نظر کی تلاش ہے۔ تو خبر کے دام میں آ گیا کہ جو مبتلائے گما ہوا، میں نکل گیا سوئے لا مکان، یہ میری نظر کی تلاش ہے۔ مجھے منزلوں کی طلب نہیں، کبھی ہوتی ہوگی یہ اب نہیں، جو تیرے خیال میں کھو گئی اسی چشمے تر کی تلاش ہے۔ تیرا غم ہی چارہ ساز ہے، تیرا عشق ہی نماز ہے، کھلا جب سے راز مجاز ہے، کسی چارہ گر کی تلاش ہے۔ یوں چراغ داغ بنا ہوا سر شام جلتا ہوں شوق سے، میرے پاس آئیں گے وہ کبھی جنہیں ایک سحر کی تلاش ہے۔ نہ فراق کی مجھے ہے خبر، نہ خیال عرض وصال ہے، میں جبیں شوق ضرور ہوں، تیرے سنگ در کی تلاش ہے۔ میں وہی ہوں واصف بے ہنر، تیری یاد میں ہوا در بدر، کہ فنا بقا کی نہیں خبر، تیری راہ گزر کی تلاش ہے۔